औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मोहतरम सामीन, आप सबको सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोग्राम मक्तबे इमाम असर अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की तरफ से माह रमज़ान मुबारक के जो आगाज़ हुए हैं, उस प्रोग्राम की आज दूसरी लड़ी है और हमने मजमून का इंतखाब किया जिहाद अकबर। बहुत शुक्रगुजार हूँ इस मकतब के तमाम बानियान की, उन्होंने मुझ नाचीज़ को फिर से मौका दिया है और कतन हमारा इरादा यहाँ पर अपने बहन भाइयों की इस्लाह का है। किसी की दिल आज़ारी यहाँ पर बिल्कुल भी वो नहीं है कि हम किसी का दिल दुखाएं। बस ये है कि मिंबर जो है वो जिम्मा है सच बोलने का, अपने बहन भाइयों की इस्लाह करने का। आपके सामने बहुत ही मशहूर मारूफ आयत की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया था, कल भी और आज भी। सूरह मुबारक बकरा की आयत नंबर 183 के परवरदिगार की आवाज आ रही है, ए ईमान वालो, तुम पर रोजा फर्ज करार दिया गया है जैसा कि तुमसे पहले उम्मतों पर फर्ज करार दिया था, ताकि तुम तक़वे की मंजिल तक पहुंच जाओ, ताकि तुम परहेजगार हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तक़वे की मंजिल चाही हमसे रोजे के जरिए, और रोजा तमाम इबादत से अफजल इसलिए भी है कि ये सबसे ज्यादा खालिस तरीन इबादत, और अल्लाह को इतना पसंद है कि अल्लाह ने तमाम कौमों पे रोजा फर्ज किया। और यहाँ तक कि आज भी हम देखते हैं कि दूसरे मज़ाहिब में भी, जितने भी दूसरे मज़ाहिब हैं उनमें भी रोजा रखा जाता है। उनके तरीके फर्क हैं, लेकिन बहरहाल रोजा रखा जाता है। और माह रमज़ानुल मुबारक अल्लाह सुब्हानहू व तआला का महीना है, मेराजे इंसान पर लेकर जाता है, हमारे अखलाक को, हमारे किरदार को। और इस लम्हात में जितने भी वक्त गुजरता जाता है, इंसान जो है वो बंदगी में शुमार होता जाता है। अल्लाह की आमाल की कदर व कीमत बढ़ती चली जाती है, अजर बढ़ता चला जाता है, रुकावटें हमारे रास्ते से दूर हो जाती हैं, शयातीन को दूर कर दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और बहरहाल बहिश्त के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तो बहुत ज्यादा रहमतों का महीना है। और क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नामों में से एक नाम रमजान है, इसलिए हरगिज ना कहें कि रमजान आ रहा है, रमजान जा रहा है। हमेशा कहिए माह रमजानुल मुबारक आ गया है या खत्म होने पर है। कल हमने कुछ तज़किरा किया आपके सामने, बहरहाल कल तो नहीं यानी पिछले सेशन में, कि जिहाद अकबर किस तरह किया जाए, अपने नफ्स को किस तरह शिकस्त दी जाए जो हमें हर वक्त बुराई की तरगीब देता रहता है, किस तरह से हमें उकसाता रहता है गुनाहों की तरफ। तो उस सिलसिले में आइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बहुत ही मशहूर मारूफ कौल है, बहुत ही प्यारी हदीस है, और वो कहते हैं कि 5 अफराद ऐसे हैं जिन पर शैतान का बस नहीं चलता, जिन पर नफ्से अम्मारा आसानी से काबू में नहीं उनको काबू कर सकता। ऐसे 5 अफराद हैं। पहला वो शख्स है जो सिद्क़ नीयत के साथ अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को जोड़ता है, अपनी नीयत को खालिस रखता है। तो ये बातिन को साफ रखने के लिए जो पहली सीढ़ी है वो है खालिस नीयत। अपनी नीयत को साफ रखिए। और यहाँ तक कि एक आलिम दीन थे, वो जहाज में बैठे थे, तो उन्होंने कहा कि इतनी गर्मी है, जहाज उड़ाते क्यों नहीं हो, कई घंटे से जहाज में बिठा दिया। तो कहा कि आगा, जहाज में एक चूहा आ गया। तो उन्होंने कहा कि अरे इतना छोटा सा चूहा क्या बिगाड़ लेगा, इतना बड़ा लोहे का जहाज है, कई गुना बड़ा है उससे, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जहाज उड़ाइए। का नहीं आगा, आपको नहीं पता, एक छोटा सा चूहा अगर किसी सिस्टम में घुस गया और कोई तार कुतर ली तो इतना बड़ा लोहे का जहाज फौरन जमीन पर आ गिरेगा, सब हलाक हो जाएंगे। तो फौरन आका कहते हैं कि मेरे जहन में आया कि इंसान के इतने इतने बड़े आमाल होते हैं, इतनी बड़ी इबादत होती है, छोटी सी बदनीयत, अल्लाह, अगर नीयत खालिस ना हो, छोटी सी नीयत इंसान की पूरी इबादत को बर्बाद कर देती है, तबाह कर देती है। तो सबसे पहली जो चीज है जिहाद अकबर के लिए, वो हम अपनी नीयत को पाक रखें।
بہرحال بہت ہی مشہور و معروف حدیث بھی ہے کہ انما الاعمال بالنیات، یہ تمہارے عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر نیت ہی کسی کو نقصان پہنچانے کی ہے تو وہ اچھا کام بھی آپ کو فائدہ نہیں دے گا. اور اگر آپ نے اپنی طرف سے نیت خالص رکھی اور کام غلط ہو گیا پھر بھی آپ کو ثواب پورا مل جائے گا، کیونکہ اللہ نیتوں کو جانتا ہے، اللہ ہماری شہرت سے بھی زیادہ قریب. تو اس لیے اپنے اندر اخلاص رکھیں، لوگوں کے لیے مخلص رہیں. لوگ کیسے ہیں، لوگ کیا سوچتے ہیں، یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. ہم اپنی قبر کے لیے کام کریں، ہم اپنا جہاد اکبر کریں، اپنے نفس کو پاک رکھیں، شیطان کو خود سے دور رکھیں، کیونکہ سب نے اپنی اپنی قبر میں جانا ہے، اپنے اپنے جواب دینے ہیں، کوئی مدد کو آنے والا نہیں ہے. تو کوشش یہ کریں کہ ہم لوگوں کو نہ دیکھیں کہ اگر سب لوگ جہنم میں جا رہے ہیں تو کیا ہمارا بھی یہ شیوا ہو کہ جب سارے ہی جا رہے ہوں گے تو پھر ہم بھی پیچھے پیچھے ہوں. نہیں، ایسا نہیں ہے. اپنے عمل کو خالص رکھیے. جو دوسرے کر رہے ہیں وہ ان کا عمل. دوسرے کثرت سے تسبیح کرنے والا شخص وہ جہاد اکبر کرتا ہے. کہ ہم بعض اوقات اپنی زبان کو محفوظ نہیں رکھ پاتے غیبتوں سے، جھوٹ بولنے سے، بڑائیاں کرنے سے، کیونکہ زبان ذکر پروردگار میں مصروف نہیں ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ہر وقت یہ اس ذکر کی تسبیح کرتی تھی کہ اللہ کے ذکر سے تمہارے دلوں کو اطمینان ملنے والا. تو جب خواتین کے لیے بلکہ کہ جب گھر کے کاموں میں مشغول ہو، کثرت سے سورہ توحید کی تلاوت کرتی جائیے. اگر کچھ نہیں آتا تو درود ہی پڑھتی جائیے، لا الہ الا اللہ کی تسبیح کیجیے. بعض اوقات انسان پر پریشانی آتی ہے اپنے ہی کسی غلط جملوں کی وجہ سے، انسان اس کے اندر گھر جاتا ہے، اس پہ وہ پریشانی لاتی ہے. اس لیے کہ کوئی بھی مصیبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے. مصیبت انسان کی اپنی وجہ سے آتی ہے. اللہ کی طرف سے صرف رحمتیں اور بھلائی ہے، یہ قرآن کا فیصلہ. تو اس لیے ہم بعض اوقات اپنے ہی الفاظ کے اس میں گھر جاتے ہیں، اس کے عذاب میں آ جاتے ہیں. تو کوشش کریں اپنی زبان سے، اگر جو شخص دن میں 1000 مرتبہ لا الہ الا اللہ کی تسبیح کرتا ہے جس میں 15-20 منٹ لگتے ہیں، تو جو بھی اس کے کوئی ایسے الفاظ ہیں جن کی وجہ سے اس پہ پریشانی آئی ہے تو ضرور اس سے اس کو نجات نصیب ہوتی ہے. تو اپنی زبان کو مصروف رکھیے. یہاں تک کہ سعد ابن معاذ کا واقعہ ہے، بہت ہی مشہور و معروف صحابی رسول تھے کہ وہ تجارت میں اتنا زیادہ ان کو نفع ہوتا تھا کہ تمام جنگوں کا خرچہ وہ اٹھاتے تھے. سارے ہتھیار، تلواریں، نیزے، سب کچھ ان کی طرف سے ہوتا تھا. جنگ کا سارا خرچہ وہ اٹھاتے تھے. لیکن ان کو قرآن اتنا نہیں آتا تھا تو وہ صرف سورہ توحید یاد تھی. تو جب وہ گھر سے نکلتے تھے، کاروبار کی طرف جاتے تھے، تو سورہ توحید کی تلاوت کرتے رہتے تھے، اور جب گھر واپس آتے تھے تب تک سورہ توحید کی تلاوت کرتے رہتے. یہاں تک کہ جب ان کا انتقال ہوا، رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی وہ دنیا سے رخصت ہوئے، تو آپ کو دیکھا صحابہ نے کہ پا برہنہ ان کے تشیع جنازہ میں شریک. تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ سید الانبیاء ہیں، آپ کو اپنے نالین مبارک اتارنے کی ضرورت نہیں تھی. فرمایا سعد کے جنازے میں 70,000 ملائکہ شریک ہیں، اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرا پاؤں، میری نالین کسی فرشتے کے پاؤں پر نہ آ جائے. اللہ اکبر. کہا کیوں یا رسول اللہ، یہ سعد کو اللہ نے اتنی سعادت کیوں نصیب کی؟ کہا کیونکہ وہ اتنی زیادہ تسبیح کرتے تھے سورہ توحید کی اپنی زبان سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا اے ملائکہ کا لشکر فوراً سعد کے جنازے میں شریک. تو یہ اپنی زبان کو عادت ڈالیے. اس طرح سے انسان ایسی غلطیاں کرنے سے بھی محفوظ رہتا ہے، اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے. اور 40 دن تک یہ یاد رکھیں بہن بھائی، جب ہم کسی عبادت کی عادت ڈال لیتے ہیں نا، 40 دن تک مسلسل کوئی عبادت کرتے رہتے ہیں، کوئی چھوٹا سا عمل، تو ہمیں پھر اس کی عادت پڑ جاتی ہے اور پھر انسان اس عادت سے نہیں نکلتا. تو یہاں تک کہ مولا جناب امیر علیہ السلام کا قول ہے کہ اگر مجھے یہ کوئی کہے کہ پہاڑ سے رکھ کے ادھر سے ادھر چلا گیا ہے، جو کہ ناممکن ہے، میں مان لوں گا. اگر یہ کہے کوئی کہ میری عادت بدل گئی ہے، تو یہ ماننا مشکل. عادت نہیں بدلتی، لیکن ہم اپنی اگر اچھی عادات کی اگر ہم کوشش کریں جہاد اکبر کرنے کے لیے، تو 40 دن تک کوئی عمل کرتے رہیں، بجا لاتے رہیں، تو ضرور ہمیں اس کی عادت پڑ جائے گی انشاءاللہ تعالی. اور ہر ماہ رمضان میں ایک اچھی عادت اپنائیے، اپنے آپ سے وعدہ کیجئے کہ اس ماہ رمضان سے میں نماز شب شروع کروں گی، یا میں اپنی قضا نمازیں بجا لاؤں گی، یا کوئی بھی کار خیر کرنا ہو تو ماہ رمضان سے سٹارٹ کیجئے. کیونکہ ایسا مہینہ ہے کہ انسان کو ضرور عطا ہوتی ہے، جو وہ چاہتا ہے ضرور اس کے اوپر اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرف حاصل کرتا ہے، اور وہ باتقوی بن کے ماہ رمضان کے بعد سامنے آتا ہے. اس کے اچھے راز چادر بن کے اوپر آتے ہیں اور لوگوں کے درمیان وہ محترم ہوتا چلا جاتا ہے. تیسری چیز، اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرے.
اور ایسا ہوتا ہے بعض اوقات، ہم نے بھی دیکھا ہے، میرے بھی بہت سے تجربے ہیں کہ افراد کو علم ہوتا ہے کہ ارے کیا چیز اچھی ہے کیا اچھی نہیں ہے، اور جو گھر میں بالکل بیکار چیزیں ہیں جو کسی کو نہیں چاہیے وہ توفتاً دوسروں کو دے دیتے ہیں. تو ایسا مت کیجیے، اس سے بہتر تو نہ دینا ہی ہے. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. یا اگر آپ کا ہمسایہ ہے، آپ کو برا لگ رہا ہے کہ ان کے گھر میں شور ہے اور آپ کا سکون برباد ہو رہا ہے، تو آپ وہی چیز اپنے ہمسائے کے لیے پسند کیجیے. آپ بھی شور کا، آپ بھی زحمت کا باعث نہ بنیے. تو یہی ہے اپنے مومن بہن بھائیوں کے لیے پسند کرنا، وہی جو آپ اپنے لیے کرتے ہیں. پھر ہے کہ مصیبت پر صبر کرتا، اس کے پاس بھی شیطان نہیں آئے گا، وہ جہاد اکبر میں کامیاب. مصیبت پہ صبر کرنے والا ایسا انسان جو واویلا نہیں کرتا، شور نہیں مچاتا. ہر جگہ ہمارے اوپر کیا ہوتا ہے، چھوٹی سی پریشانی آئی جگہ جگہ فون کر رہے ہیں، واٹس ایپ پہ میسیجز ڈال رہے ہیں، یہ ہو گیا، میرے اوپر مصیبت آ گئی، اللہ کو تو بس میرا ہی گھر ملا ہے، معاذ اللہ میرا ہی گھٹنا خراب ہونا تھا، بس میری کمر، میری گاڑی چوری ہونی تھی. تو ایسا مت کیجیے. بعض اوقات انسان پہ جب پریشانی آتی ہے تو اس کے بعد جو چھپے ہوئے اللہ کی رحمتیں، وسعتیں، برکتیں اس کے لیے چھپی ہیں وہ نہیں پہنچتی. اور جب ہم چھوٹی پریشانی پہ صبر نہیں کرتے تو کیا ہوتا ہے، ہمیں بڑی پریشانی آ لیتی. انشاءاللہ ابھی میں صبر پہ اور بات کروں گی. لیکن ایسا انسان جہاد اکبر میں کامیاب ہوتا ہے جو کوئی بھی مصیبت آ جائے اس پہ صبر کرتا ہے، اللہ کی رضا کے سامنے خاموش رہتا ہے، اللہ پہ توکل کرتا ہے کہ اس سے زیادہ نعمتیں اسے حاصل ہونے والی. اور آخر میں ہے کہ جو کچھ پروردگار نے اس کے لیے مقدر کر دیا ہے وہ اس پہ راضی رہے. ہم دوسروں سے کمپیئر کرتے رہتے ہیں، ارے ہمارے رشتے داروں کے پاس تو زیادہ بڑی گاڑیاں ہیں، ہمارے فلاں جاننے والے، ہمارے فرینڈز کے پاس تو ایسے ایسے وہ لباس پہنتے ہیں، ایسے ایسے ان کے پاس گھر میں نعمتیں ہیں، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے، خصوصاً خواتین میں بہت معذرت کے ساتھ ایسی کمزوریاں پائی جاتی ہیں. پھر وہ شوہروں کو اتنا زیادہ زج کرتی ہیں، اتنا زیادہ ان پہ پریشر ہوتا ہے کہ پھر وہ حرام کے مرتکب ہوتے ہیں، مال حرام لے کر آتے ہیں تاکہ گھر میں سکون رہے اور خاتون خانہ کا روز روز کے تانے تشنے اور یہ جھنجھٹ ہیں وہ ختم. تو ایسا ہرگز مت کیجیے، اللہ پہ توکل رکھیے. جتنا اس نے آپ کو دیا ہے آپ اس کے جواب دیں. جتنا زیادہ کسی کے پاس نعمتیں ہیں یہ یاد رکھیے وہ کوئی اللہ کا ان سے خوش ہونا نہیں ہے، وہ اللہ کی رضاعت نہیں ہے. اگر اللہ نے کسی کو نہیں دیا تو اللہ کی ناراضگی بھی نہیں ہے. اللہ نے کسی کو دیا ہے تو بھی آزمائش کے لیے، اگر نہیں دیا تو بھی آزمائش کے لیے. بادشاہ کی بھی آزمائش ہے، اسے زیادہ دے کے آزمایا جا رہا ہے، اور فقیر کی بھی آزمائش ہے کہ اسے کچھ نہیں دیا. دونوں جواب دے ہوں گے روز محشر، میزان پہ دونوں کو جانا ہوگا. اور بادشاہ کو بہرحال بہت دیر تک کھڑا رہنا پڑے گا، اسے ساری اپنی مملکت کا جواب دینا ہے. کون بھوکا رہا، کون نہیں سو پایا، کون کتنی مصیبت میں رہا ہے، بادشاہ کو جواب دینے ہیں ساری جو اس کے پاس مال و دولت تھا اس کے لیے وہ جواب دے. تو یہ ہرگز ناراض نہ ہو، اللہ کے دیے ہوئے نعمتوں پہ شکر ادا کرتے رہیں کہ کوئی بات نہیں پالنے والے، جتنا تو نے دیا ہے ہم راضی ہیں. شکر کرتے جائیے، نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے. یہ اتنا آسان ہے. اور صبر کے بارے میں تو اتنا تک ہے کہ صبر بنیادی 3 قسم کے ہوتے ہیں. ایک ہے الصبر علی الطاعہ، اطاعت پروردگار پہ صبر. یعنی سردی ہے، وضو نہیں ہو رہا، ٹھنڈا پانی ہے، گرم پانی نہیں ہے گھر میں، اور صبح سردی کا وقت ہے، نماز کے لیے نہیں اٹھا جا رہا، لیکن آپ اپنے جہاد اکبر کر کے جب بستر سے اٹھتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں، سخت سردی میں جا کے ٹھنڈے پانی سے وضو کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مالک میں آ گیا، تو نے بلایا تھا. تو یہ اطاعت پہ صبر ہے، کیونکہ یہ واجب ہے، ہمیں کرنا ہی ہے. اس کے اوپر کوئی ہمارے پاس آپشن نہیں ہے، کمپلسری ہے عبادت کرنا. اور بہرحال واجبات ہمارے پاس صرف یہ 17 رکعت نماز ہے. ہم اس پہ بھی بہت زیادہ شکایتیں کرتے ہیں کہ یہ پڑھنی پڑی، اب اس فلاں نماز کا ٹائم ہو گیا، اب روزے آ گئے ہیں، اب کیا ہوگا، سخت گرمی ہے. تو اطاعت پہ صبر ہے. جتنی زیادہ آپ گرمیوں میں روزے رکھیں گے، جتنی زیادہ پیاس بھڑکے گی، جتنی بھوک لگے گی، یہ اطاعت پہ صبر ہے. اور بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پھر انسان کو قرب بھی نصیب ہوتا ہے. بغیر عذر کے نافرمانی کرنا یہ درست نہیں ہے. تمام احکامات شریعت پہ عمل کرنا ہی الصبر علی الطاعہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ کوئی مریض بہرحال اگر ہے یا اس طرح سے کہ وہ اس کی مجبوریاں ہیں، کثیر السفر ہے دوسرے، تو اس کے پاس شرعی احکامات ہیں کہ وہ کس طرح سے عبادت بجا لائے. ٹھیک ہے. دوسرا ہے الصبر علی المعصیہ، معصیت پہ صبر کرنا. یعنی حرام چیزوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ بعض اوقات شیطان لذت رکھتا ہے، کتنی بھی ٹیمپٹیشنز ہو، کتنا بھی نفس اس کام کا تقاضا کر رہا ہو، اس جذبے کو روک لینا،
मासियत पे रुक जाना, बस यही सब्र अलल मासिया है, ताकि इंसान गलती हो जाए तो फौरन तौबा करे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जितना हुक्म दिया है बस उससे आगे ना बढ़े, अपनी हद में रहे। और तीसरा सब्र है अस्सब्र अनिल बला, बला पे सब्र करना, आजमाइशों पे, ईजाओं पे, बीमारियों पे, मुसीबतों पे। तो ये जो अभी हम तज़किरा कर रहे थे कि जब हम वो नहीं करते हैं तो फिर बहरहाल छोटी मुसीबत पे सब्र नहीं करते तो बड़ी मुसीबत आ लेती है। अल्लाह के एहसानात का शुक्र अदा करते रहे। अगर छोटी मोटी परेशानियां आती हैं तो ये बाज़-औक़ात परेशानी आनी भी अच्छी चीज है, ताकि हम अप्रिशिएट तो करें जो खुशियां आती हैं उनको। अगर खुशी रहेगी जिंदगी में तो उसका फिर हम इतना उसको अप्रिशिएशन नहीं रहेगा, हम उसको एक्नॉलेज नहीं करेंगे कि खुशी आई है। तो खुशियां जब आती हैं तो फिर इंसान भरपूर तरीके से उसका शुक्र अदा करे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगता रहे कि मैंने सब्र किया तो तेरा शुक्र है कि तूने मुझे खुशी के लम्हात भी अता किए। तो बहरहाल कोई भी चीज अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं होती, हर चीज अल्लाह के हुक्म के ताबे है। और इंसान जो है, हो सकता है जिस चीज को आप अपने लिए बेहतर समझते हैं वो आपके लिए बेहतर ना हो, शर हो। यहाँ तक कि छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया, का मौला मैं ये फला कारोबार करना चाहता हूँ तो आपका क्या ख्याल है इस बारे में। तो मौला ने फरमाया कि ये कारोबार ना कर, तेरे लिए अच्छा नहीं है। वो चला गया और उसने कहा कि इतना ज्यादा मुझे इसमें मुनाफा नजर आ रहा है, मैं क्यों ना करूं। मैंने खामखा पूछा, उसने कारोबार कर लिया। जब 1 साल के बाद मौला के पास आया और कहा कि मौला आपने तो कहा था कि कारोबार ना कर, इसमें तेरे लिए शर है, कोई अच्छी चीज नहीं है, लेकिन मुझे तो बहुत फायदा हुआ, इतना ज्यादा मालो जर बना लिया मैंने 1 साल में। मौला ने फरमाया जो नुकसान तुझे हुआ है तुझे उसकी इत्ला ही नहीं। मौला कौन सा नुकसान हुआ, मेरे पास तो फायदा ही फायदा है। फरमाया तेरी 1 साल में कोई भी नमाज अदा नहीं। अल्लाह, तू मुसलसल मीटिंग्स में रहता है, मुसलसल सफर में रहता है, तेरी नमाज हमेशा कसर रहती है, तेरी नमाज कज़ा हो जाती है, तू वक्त पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने हाजिर नहीं होता। तो ये इससे बड़ा क्या नुकसान होगा जिसको हम नुकसान समझते ही नहीं है, हम अपनी अकल के मुताबिक सोचते हैं। तो यही जिहाद अकबर है कि हम कम से कम अपना एहतसाब तो करें, सोचे तो सही कि हम हमारे लिए क्या नुकसानदेह है। और जो जिंदगी है ये सब कुछ, ये सारी रंगीनियां, ये आसाइशें, ये सारी नेमतें ये दुनिया के लिए हैं, ताकि हम उस आजमाइश से गुजरें, ताकि हम खुम्सो ज़कात दें, ताकि हम सदका और खैरात करें। और लेकिन फिर जब हम इन चीजों को अपने लिए नुकसान समझ रहे होते हैं और हम अपनी अकल से सोचते हैं, शरीयत के हवाले से नहीं सोचते, तो क्योंकि अल्लाह वो जानता है जो हम नहीं जानते। तो इसलिए अल्लाह पे तवक्कुल करना, वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, कि तुम चाहने से, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होगा कि जब तक कि अल्लाह ना चाहे। इसी को हम तौफीक कहते हैं और इसी से तवक्कुल जन्म लेता है। कोशिश करें, जिद्दोजहद करें ताकि हम कुदरत परवरदिगार से बाहर ना रहें और जिहाद अकबर की मंजिल पे फाइज रहें, जिहाद करते चले जाएं। शैतान भड़काएगा, नफ्स उकसाएगा और हर रोज ऐसा होगा। यहां तक कि कई सालों तक नमाज शब पढ़ने वाले भी कहते हैं कि हमें इतने साल हो गए नमाज शब पढ़ते हुए, लेकिन हर सुबह नहीं नमाज शब को नहीं छोड़ना। तो यही चीजें इंसान की रूह को ताकतवर बनाती हैं और इसी से इंसान जो है वो तक़वे की मंजिल पे फाइज होता चला जाता है। यहीं से इंशाअल्लाह ताला अपने अगले सेशन को जारी रखेंगे। आप सब अपना ख्याल रखिएगा। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।